تو ہمارا میچ سٹارٹ ہو گیا اور ہماری جو ہے نا پہلی بیٹنگ ہے ہمارے فی تمرا گلے میں چلا یہ پاکستانی ہلکے ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو آج ہے رمضان ٹورنامنٹ کا یعنی ہمارا چوتھا میچ آج کے دن دو میچز ہونے والے ہیں اور یہ پہلا میچ سٹارٹ ہو چکا ہے آج ہمارے کے ساتھ میچ ہے میچ پر نہ گٹے نہ بلی منگر کو مانا میچ یار ہم جیت جائے یہ ہمارا پلازے کا بندہ ہے اس کو ہم نے 100 روپے دیے یہ میچ ہارنے کے لیے آپ نے کتنے روپے دیے صاحب کو میں نے 2 روپے 2 روپے زیادہ میرے پاس میں نے 100 روپے دیا یار 2 روپے پہلے اوور میں 10 وائٹیں کرنی ہے صحیح ہے نا کل کی طرح 50 وائٹیں کرنے ہیں اب یہ کون ہے بے وہ کدھر گیا وہ نہیں آیا فاسٹ بالر اس کو کھلاؤ بھی مت اچھا ان لوگوں کو بتا کوئی انجری ہے آگے دو بچے اس کو لے لیں کدھر کدھر ہاں مجھے لے لینا میں آپ بچے یار یہ بچے بچے کو روتا ہے جب ہاں نا میں روتا ہوں پھر یار آپ پلیز اس کو لیتے دادا کی ٹیم میں لیتے دادا کے پاس ایک بندے کی کمی ہے نہیں نہیں میں اس کی ٹیم میں نہیں کھیلوں گا دادا کی ٹیم میں نہیں کھیلو گے السلام علیکم اجاد بھائی السلام علیکم اجی صاحب برابر ہے اجاد بھی ریڈی ہو آج کے میچ کے لیے دوسری ٹیم ریڈی نہیں ہے گائز ہم تو پہلے پہنچے ہوئے یار میچ سے پہلے ہم تو ہر وقت ہارنے کے لیے تیار ہیں ہارنے کے لیے آدھا گھنٹہ پہلے پہنچتے تھے بات تو صحیح ہے السلام علیکم مشین میں گزارا کوئی ہاں کیسے دے گیم کھو گئے کھانا کیسے رکھے چپ کر بے کتے بھائی ٹاس ہار گئے تو کیا میچ بھی ہارو گے نہیں انشاءاللہ محنت کریں گے کون سی محنت کریں گے وہ سیری کے بعد آپ نے کچھ پریکٹس کیا ہاں کیا ہے اچھا صبح 6 بجے قبرستان میں سیری کے بعد اس وجہ تو سواتے ہیں 6 بجے یہ دو الگ الگ پریکٹسز ہو رہی ہیں بھائی فیلڈنگ کی پریکٹس کی ہے ہاں کی ہے انہوں نے بہت اچھی پریکٹس کی ہے تمہارے ساتھ بھی پریکٹس کروں گا میں آپ کا کوچ ہوں ہیڈ کوچ چلو میچ کی ٹائم دیکھیں گے اچھا تو ہمارا میچ سٹارٹ ہو گیا اور ہماری جو ہے نا پہلی بیٹنگ ہے ہمارے فی تمرا گلے میں چلا یہ پاکستانی ہلکے چلو جی اوپننگ پہ نکلے شارق اور ساد مارتا ہم مت ہو نہیں کیا چیز بن گیا کیا چیز بن گیا شاٹ ہے یہ لیکر شاٹ کیا کر رہے ہیں پیچھے کس نے جا رہے ہیں کدھر مکو مکو سنگل مکو بالر کی حالات ہو گئی بری استاد نے مارے چھکا شاٹ ویل بیٹ نہیں تھا یار اس کے لیے رننگ ہے او ویل شاٹ یار جا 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 بیک ٹک سی سو سی سو بیک ٹک دے شاٹ یار نہ جا نہ جا شکر ہے یا اللہ اخیر غلط ہونا چاہیے اس اوور میں 2 چھکے اور آنے چاہیے یا اللہ چاہتا ہے اللہ چاہتا ہے شاٹ ہے نہ جا نہ جا نہ جا ٹھیک ہے دیکھ کر دیکھ کر شاباش شاباش ٹھیک ہے ٹھیک ہے جا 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 چوکا ہو گیا ٹھیک ہے سٹاران اگلی دی Yeah.
واو هذا كاتش كم مقامك ورا بالما بيجي دي ما بيجي